बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम मोहम्मद ज़शान बशीर है। मैं आपको अपने डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म पर खुश आमदीद कहता हूँ। दरख्वास्त है कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फौरी तौर पर सब्सक्राइब कर लें। देखें जी, खून का बदला तो खून ही होता है। गो के ज़ाती तौर पर मैं जंग व जदल को किसी मसले का हल नहीं समझता और ना ही इसका कायल हूँ, मगर क्या कीजिए कि जंग अगर आप पर मुसल्लत कर दी जाए तो फिर इसका जवाब देने के अलावा कोई रास्ता, कोई ऑप्शन बाकी नहीं बचता है। इस वक्त जो इसराइल का हाल है, जो वहां पर तबाही है, जो वहां पर खूनरेजी है, जो वहां पर चीखें सुनाई दे रही हैं, वो डेफिनेटली गजा वालों की आह है जो कि उन्हें लगी है। और इस वक्त बाकायदा तौर पर सोशल मीडिया पर उनके शहरियों की मैंने बात सुनी है, मीडिया पर जो मुख्तलिफ गुफ्तगू कर रहे हैं वो बाकायदा तौर पर ये कह रहे हैं कि ईरान इज टर्निंग अस इनटू गजा। ईरान लिटरली वो कहते हैं कि हमें गजा में तब्दील कर रहा है। और वाकई ऐसा है, जो वहां पर तबाही दिखाई दे रही है, जो खंडर, जिस तरह से इमारतें वहां पर खंडर बन चुकी हैं, जो सुपरसोनिक मिसाइल ईरान की जानिब से जो है वो दागे गए हैं, उसके बाद जो वहां पर सूरत हाल है वो वाकई इस चीज की अक्कासी कर रही है। इस वक्त मीडिया पर जो है वो बहुत सी चीजें चल रही हैं, बहुत आपको जो है वो सोशल मीडिया पर फेक चीजें भी मिलेंगी, लेकिन मैंने कुछ ऐसे फुटेजेस देखी हैं, कुछ ऐसे विजुअल्स देखे हैं जो कि वाकई चश्म कुशा हैं, जो कि वाकई हैरान कुन है। और मैंने कई जराए से और कई तरीकों से उन्हें तस्दीक करने की भी उनकी कोशिश की है कि कहीं ये कोई एआई जनरेटेड तो नहीं है। लेकिन मैं आपको ये वसूख से कह सकता हूं कि वो मनाजिर, वो विजुअल्स, वो फुटेजेस जो मैंने देखी हैं वो बिल्कुल असली हैं। वो तबाही के मनाजिर हैं, वो ताबूत में लिपटे हुए इसराइली लोग हैं, वो इसराइली फौजी हैं, वो इसराइली शहरी हैं। उस इसराइली झंडों में वो ताबूत लपेटे गए हैं और वो दर्जनों की तादाद में है। मैं कुछ रेस्ट्रिक्शंस की बिना पर वो फुटेज, वो विजुअल्स आपको यहाँ पर दिखा नहीं सकता, वरना मैं जरूर आपको दिखाता कि वो किस तरह से वो मनाजिर, और इस पर जो है वो गजा में शादियाने बनाए जा रहे हैं। और ये नेचुरल है, ये नेचुरल है कि जब एक साल तक आपको जुल्म का निशाना बनाया गया, मासूम लोगों को, बच्चियों को शहीद किया गया, अस्पतालों पर, स्कूलों पर बमबारी की गई, उसके बाद जब जालिम को इस तरह से खुमियाजा भुगतना पड़ता है तो ये नेचुरल है। ये खुशी फिर आती है और अंदर से ये खुशी आती है। और मैं जिस तरह से वो बात कर रहा था ना कि वो फुटेजेस मैंने जो है वो देखी हैं और वो बिल्कुल असली फुटेजेस हैं, और मैं खुदा को हाजिर नाजिर जानकर मैं वसूख से ये कह सकता हूँ कि वो बिल्कुल जो है वो तबाही के मनाजिर हैं जो कि इस वक्त इसराइल में है। अगर आपको उसकी कुछ झलक देखनी है ना मुकम्मल तौर पर, तो डेफिनेटली वो आपको शायद ना देखने को मिले, लेकिन अगर उसकी कुछ झलक आपने देखनी है तो इंटरनेशनल मीडिया चैनल्स आप ट्यून इन कर लीजिए। आप टीआरटी देखें, आप जो है वो अल जजीरा न्यूज देखें, आप बीबीसी पे या सीएनएन पे वो मनाजिर देखें। वो इमारतें आपको दिखाई देंगी कि जिस तरह से ईरान के सुपरसोनिक मिसाइलों ने वहां पर इमारतों को राख का ढेर, खंडर बना दिया। वहां पर वजारत दिफा की इमारत को निशाना बनाया गया। वहां पर एक साइंस लेबोरेटरी को, तल अबीब जैसे शहर में जिसको आयरन डोम प्रोटेक्ट करता है, उस पूरे इसराइल को एक बहुत मुतहर्रिक किस्म का वो दिफाई निजाम है, वो प्रोटेक्ट करता है, और उसको जो है वो अब खंडर में बदल रहा है। और ये सूरत हाल हो चुकी है। लिटरली मैं आपको ये बता रहा हूँ कि इसराइल बैकफुट पर ऑलमोस्ट आ चुका है। इसराइल ऑलमोस्ट बैकफुट पर आ चुका है और अमेरिका से वो मदद की अपील कर चुका है कि डायरेक्टली अमेरिका इन्वॉल्व हो जाए। अभी आपको पता है कि अमेरिका ये सब जानते हैं कि मॉरली, फाइनेंशियली, हर तरीके से जो है वो इसराइल को सपोर्ट कर रहा है, लेकिन वो डायरेक्टली इसमें इन्वॉल्व नहीं है अमेरिका। और अब इसराइल 2 बार मदद की अपील कर चुका है अमेरिका से कि वो डायरेक्टली इन्वॉल्व हो इस तनाज़े के अंदर और फौजी मदद की जाए। लेकिन अभी इस हवाले से अमेरिका की जानिब से कोई जवाब नहीं दिया गया। और इसका सबूत ये है कि अमेरिका की जानिब से कई बार ये ईरान को पैगाम भेजा गया है कि वो इसराइल और ईरान के दरमियान डील करवा सकते हैं। अब डील तो इसी सूरत में होती है ना कि जब फरीकैन इस पर रजामंदी जाहिर कर दें। तो डेफिनेटली अगर ईरान को ये कहा जा रहा है कि ईरान अगर चाहे वो मुज़ाकरात की मेज पर आ जाए तो फिर हम डील करवा सकते हैं, तो इसका मतलब है कि इसराइल राजी है। तो इसका मतलब है कि इसराइल फिर ऑलमोस्ट बैकफुट पर जा चुका है। ये बाकायदा तौर पर अमेरिका की जानिब से अब तक जो है वो पेशकश की गई है, और एक दफा नहीं, ये कई दफा पेशकश की जा चुकी है। और अभी भी अमेरिका ये कह रहा है, बल्कि ट्रंप की जानिब से जो बयान उनके सोशल मीडिया पर मैं देख रहा था वो दिया गया था कि जो गुज़श्ता रात इसराइल ने ईरान पर हमला किया है उसमें अमेरिका इन्वॉल्व नहीं है। ये ट्रंप कह रहे हैं कि मैं नहीं हूं उसमें, अमेरिका नहीं है उसमें। और वो ये कह रहे हैं कि अगर ईरान ने अमेरिका पर डायरेक्टली कोई हमला किया तो फिर हम अपनी भरपूर ताकत से जवाब देंगे। तो भाई भरपूर ताकत जो आपने वियतनाम में दिखाई उसका कोई नतीजा निकला? वो जंग आप हारे।
امریکہ وہ جنگ ہارا. جو افغانستان میں آپ نے بھرپور اپنی طاقت دکھائی اس کا کوئی نتیجہ نکلا؟ وہ جنگ بھی امریکہ ہارا. تو کیا بھرپور طاقت سے آپ جواب دیں گے سوائے اس کے کہ آپ اپنا اسلحہ ٹیسٹ کر لیں گے, آپ اپنے میزائل, آپ اپنے بم جو ہے وہ ٹیسٹ کر لیں گے؟ یہی میکسیمم ہو سکتا ہے نا. اور ابھی بھی جو ہے وہ امریکہ یہ کہہ رہا ہے کہ جی ہم بھرپور طاقت سے جواب دیں گے. تو بہرحال ایران کو جو ہے وہ ترنے والا سمجھا گیا تھا, اور ایران نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ وہ ترنے والا نہیں ہے. ایران کو انڈرمائن کیا گیا تھا, ایران کو انڈر اسٹیمیٹ کیا گیا تھا, اور ایران نے اس کا بھرپور جواب دیا ہے. ہاں, اس میں نقصان ایران کو اٹھانا پڑا ہے. ایران کی ٹاپ ملٹری جو لیڈرشپ ہے وہ اس میں شہید ہوئی ہے. ایران کے جو ہے وہ جوہری سائنسدان, اٹامک سائنسدان, وہ اس میں شہید ہوئے ہیں. اور ابھی بھی یہ اطلاعات ہیں, بلکہ اسرائیل کی جانب سے باقاعدہ دھمکی دی گئی ہے کہ وہ آیت اللہ خامنئی کو نشانہ بنائیں گی اور بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. نو ڈاؤٹ کہ اسرائیل کے پاس ٹیکنالوجی ہے, اسرائیل کے پاس بہت بہتر ٹیکنالوجی ہے, اور اسی ٹیکنالوجی کی مدد سے اسماعیل ہانیہ کو بھی ان کے گھر میں ایران میں نشانہ بنایا گیا تھا. اور ابھی بھی جن لوگوں کو نشانہ بنایا گیا ہے وہ اسی ٹیکنالوجی یا انٹیلیجنس کے تھرو بنایا گیا ہے. یہ جو موساد اور را کا گٹھ جوڑ ہے نا, یہ جو نیکسس ہے, یہ بھی اس میں بہت زیادہ کام کر رہا ہے. تو اس وجہ سے آیت اللہ خامنئی کے حوالے سے جو ہے یہ بات کی جا رہی ہے کہ انہیں بھی نشانہ بنایا جا سکتا ہے, لیکن ابھی تک الحمدللہ آیت اللہ خامنئی بالکل محفوظ ہیں. اور دنیا کو بھی جناب ہوش آ گیا ہے, دنیا نے کو یہ باور ہو گیا ہے کہ ایران کے بارے میں جو سوچا جا رہا تھا نا کہ چند میزائل لگیں گے اور ایران جو ہے وہ ختم ہو جائے گا, ایران میں وہ کیپیسٹی نہیں ہوگی کہ وہ جواب دے سکے. اب دنیا کو کان ہو گئے ہیں, دنیا کو ہوش آ گیا ہے. محمد بن سلمان جو کہ سعودی ولی عہد ہیں, وہ رابطے کر رہے ہیں مختلف ممالک کے ساتھ. ان کی ایرانی صدر مسعود پزشکیان سے بھی رابطہ ہوا ہے, دیگر ممالک کے لوگوں سے رابطے ہوئے ہیں, اور اس کشیدگی کو کم کروانے کے لیے, ختم کروانے کے لیے جو ہے وہ کوشش کی جا رہی ہے. سب سے اہم رابطہ جو اس میں ہوا ہے نا وہ ہے ٹرمپ کا اور پیوٹن کا. روسی صدر پیوٹن کے ساتھ ٹرمپ کا رابطہ ہو, 50 منٹ تک گفتگو ہوئی دونوں کے درمیان, اور اس تمام تر صورتحال پر بات چیت کی گئی. اور ٹرمپ نے پیوٹن سے یہ اپیل کی ہے کہ جی کسی بھی طرح سے جو ہے وہ ایران کو مذاکرات کی میز پر لایا جائے, کیونکہ پیوٹن کی جانب سے یہ کہا گیا تھا کہ روس ایران کے ساتھ کھڑا ہے, ہم ان کی حمایت میں ہیں. تو پھر ٹرمپ نے کہا کہ ایران کو کسی بھی طرح سے مذاکرات کی میز پر لایا جائے, کیونکہ ایران فی الحال مذاکرات کی میز پر آنے کو تیار نہیں ہے. جو کچھ اس کے ساتھ ہوا ہے, اور یہ ایک نیچرل چیز ہے کہ جب آپ کسی کی ملٹری لیڈرشپ کو مار دیں گے, جب آپ وہاں پر رجیم چینج کروانے کی کوشش کر رہے ہیں, جب آپ جو ہے اس طرح سے بے رحمانہ حملے کر رہے ہیں, تو پھر وہ اپنی شرائط پر مذاکرات کی میز پر آئے گا, پھر وہ آپ کی شرائط پر میز پر نہیں آئے گا. تو اس وقت جو ہے وہ ایران کو مذاکرات کی میز پر لانے کی کوشش کی جا رہی ہے. میں نے تل ابیب کے حوالے سے جو ہے وہ بات کی. اس کے علاوہ اسرائیل کے شہر جناب ساحلی شہر ہے حیفا, وہاں پر یہ میزائل داغے گئے ہیں, سپر سونک میزائل ایران کی جانب سے. دیگر شہروں پر جو ہے وہ میزائل داغے گئے. ایک سائنس لیبارٹری ہے تل ابیب میں, اس کو مکمل طور پر تباہ کر دیا گیا. وزارت دفاع کی عمارت پر میزائل برسائے گئے, اس کو تباہ کر دیا گیا. اور ابھی جس وقت میں آپ سے یہ بات کر رہا ہوں, ابھی بھی ایران کی جانب سے ڈرونز فائر کیے جا رہے ہیں, میزائلز فائر کیے جا رہے ہیں. اگر ہم ایران کی بات کریں تو ڈیفینیٹلی وہاں پر بھی اسرائیل کی جانب سے حملے ہو رہے ہیں. ابھی کچھ سے پہلے میں دیکھ رہا تھا نیوز میں, خبروں میں, کہ تہران میں خوفناک دھماکوں کی آواز سنائی دی گئی ہے. ایرانی میڈیا کی جانب سے یہ کلیم کیا جا رہا تھا کہ تہران میں کسی جگہ پر یہ حملے ہوئے ہیں. اور اسرائیل کا یہ دعویٰ ہے کہ جناب وہ جو اٹامک جہاں پر اثاثے رکھے گئے ہیں نا, اس کو وہ نشانہ بنا رہے ہیں. تو یہ اتنا آسان نہیں ہوگا, کیونکہ اٹامک اثاثے ایران نے جو ہے وہ زمین کے اندر کئی کلومیٹر اندر وہ محفوظ رکھے ہیں, اور وہ ایسے نہیں ہے کہ اوور دا سرفیس وہ پڑے ہوئے ہیں اور وہ اسرائیل ان کو نشانہ بنائے گا اور تباہ کر دے گا. نہیں, ہاں نتانز کے علاقے میں ایران میں جو اوور دا سرفیس کچھ چیزیں تھیں انہیں وہ نشانہ بنایا گیا, نشانہ بنانے کی کوشش کی گئی. لیکن IAEA جو کہ اٹامک ایجنسی ہے, جو کہ تمام دنیا میں ان تمام تر اثاثوں کی دیکھ بھال کرتی ہے, نظر رکھتی ہے, نگرانی رکھتی ہے, اس کی جانب سے کنفرم کیا گیا کہ کسی بھی قسم کی کوئی تابکاری کے اثرات نہیں دیکھے گئے ہیں. اب اسرائیل کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ جناب ہم ان اٹامک اثاثوں کو نشانہ بنائیں گے, تو یہ اتنا آسان نہیں ہوگا, یہ بہت مشکل ہوگا, کیونکہ وہ زیر زمین ہے, کئی کلومیٹر وہ زیر زمین ہے. اور ایران بھی ڈیفینیٹلی جس طرح سے کوشش کر رہا ہے, ایران کے لیے بھی آسان نہیں ہوگا کہ وہ اسرائیل کے ان اٹامک اثاثوں کو, ایسٹس کو نشانہ بنا سکے. ہاں, تیل کی تنصیبات پر جو ہے وہ حملے ہو سکتے ہیں. اور تیل کی تنصیبات سے میں ایک اور چیز آپ کے ساتھ شیئر کر لوں کہ اسٹریٹ آف ہرمز ہے, جس کو آبنائے ہرمز کہا جاتا ہے, وہاں سے تیل کی ٹریڈ ہوتی ہے.
یہ ایران کے پاس ایک آپشن ہے اور میرے خیال سے یہ پھر لاسٹ آپشن ہوگا کہ اس کو چوک کر دیا جائے، اس کو بند کر دیا جائے۔ اس سے ہوگا کیا کہ 80% ٹریڈ آئل کی، تیل کی رک جائے گی اور دنیا اس سے متاثر ہوگی۔ پھر دنیا ابھی جو بے ہوشی کے عالم میں پڑی ہوئی ہے نا، کچھ ممالک کو تو ہوش آ گیا ہے، باقی اقوام عالم ابھی بھی بے ہوش ہیں، پھر انہیں بھی ہوش آ جائے گا کہ جب ان کی جو سپلائی لائن کٹ جائے گی تیل کی۔ تو دیکھیں جی آنے والے دنوں میں ایران کے پاس کیا آپشنز ہیں، اسرائیل کیا کرنے کے لیے جا رہا ہے، کیونکہ اسرائیل تو اس وقت آلموسٹ جس طرح سے میں نے پہلے کہا کہ وہ بیک فٹ پر آ چکا ہے، تو اب دونوں مذاکرات کی میز پر آتے ہیں، اگر آتے ہیں تو کن شرائط پر آتے ہیں، اس حوالے سے دیکھنا ہوگا۔ آج کی ویڈیو سے مجھے اجازت دیجیے، اللہ نے کے پاس۔